Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah Ta'ala ne jab bhi kisi qaum ko hidayat dena chaha hai ya phir kisi bhatki bhi qaum ko rasta dikhana chaha hai to Allah Rabbul Izzati wal Jalal ne us qaum se khitab kiya hai, baat ki hai, kalam kiya hai, kabhi sahifon ke zariye, kabhi kitabon ke zariye aur kabhi apne anbiya ke zariye. Zabane to sab Allah Ta'ala ki hain. Allah Ta'ala ne mukhtalif qaumon ke liye, مختلف رسولوں کو وحی کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے مختلف لغات اور مختلف لینگویجز کے انتخاب کیا, اور جب بالخصوص باری آئی عرب کی اور پھر تمام کی تمام انسانیت کی تو اللہ تعالیٰ نے عربی زبان کے انتخاب کیا. شاید کہ یہ لینگویج اتنی جامع ہے, یہ اتنی واسٹ ہے اس کی وکیب کہ یہ بڑے بڑے میننگز کو, بڑے بڑے سمندروں کو اپنے اندر انکمپاس کر سکتی ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے اس لینگویج کو بنایا بھی آسان ہے سمجھنے کے لیے, لعلکم تعقلون, کہ تاکہ تم اس قرآن کو, اس لینگویج کو سمجھ کر اپنی زندگی میں اپلائی کر سکو, شاید کہ تم اس سے کچھ فائدہ حاصل کر سکو. لیکن اس کو بدقسمتی کہیں یا بے مقصدی, آج بھی اکثر ہماری جو قوم ہے, آج بھی اکثر لوگ اس لینگویج کو, اس قرآن کو, اس عربی کو سمجھنے سے قاصر ہیں. شاید کہ اس سے ہمیں کوئی بزنس کا فائدہ نہ ہو, یا پھر ہمیں سٹیٹس نہ ملتا ہو, یا پھر ہمیں برادریوں کے اندر اس لینگویج کی اتنی اہمیت نہ ہو. لیکن میرے بھائی, ایک سوال اپنے آپ سے ضرور پوچھئے گا. آپ نے زندگی میں بڑے بڑے کام کیے, آپ نے بڑی تعلیم حاصل کی, آپ نے جی ایم بی ایز بھی کیے, پی ایچ ڈیز بھی کی, اور علم کے اندر آپ نے ایک بڑی لمبی قطار بنائی ڈگریز کی, لیکن اللہ نے خالی قیامت کے دن آپ سے یہ پوچھ لیا کہ دوسروں کی تو اتنی اوقات تھی, دوسروں کو تم نے اتنا وقت دیا, دوسروں کے لیے تم نے اتنی محنت کی, جب بات آئی میرے کلام کو سمجھنے کی, جب بات آئی میری زبان کو سمجھنے کی, تمہارے پاس ٹائم نہیں تھا. تم نے کہا میرے پاس ٹائم نہیں ہے, سکھانے والا نہیں ہے, یہ تو بچپن میں سیکھنے کی زبان تھی, اب بڑھاپے میں آ کے یا اس جوانی کے اندر آ کے اس پروفیشنل لائف میں کس طرح میں اس کا ٹائم نکالوں. سو آئی ہیو آل دا آنسرز ٹو یور کوشچنز. اگر دل کے اندر آج بھی ریگریٹ ہے یا کوئی پچھتاوا ہے کہ میں نے شاید سیکھا نہیں, تو آج بھی موقع ہے. آئیے اس کورس کے اندر اپنے فرینڈز, اپنی فیملیز اور اپنے دوستوں کے ساتھ شرکت کیجیے. الی اللقاء, السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.